الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما وقال الله تعالى في موضع آخر قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا محترم اور معزز علماء کرام محترم سامعین نوجوان ساتھیوں پیارے بچوں اور اسلامی ماؤں بہنوں آج اس موضوع کے تحت آپ لوگوں سے کچھ باتیں کرنی ہیں وہ موضوع آپ لوگوں کو بتایا جا چکا ہے ناظم جلسہ نے اس موضوع کی وضاحت بھی کر دی ہے موضوع ہے شرک اور بدعت کے نقصان شرک الگ چیز ہے اور بدعت الگ چیز ہے شرک کس کو کہتے ہیں اور بدعت کس کو کہتے ہیں اللہ رب العالمین کی ذات میں صفات میں کسی دوسرے کو شامل کر دیا جائے ساتھی اور ساجی مان لیا جائے اس کا پارٹنر مان لیا جائے تو یہ ہو گیا شرک
اور رسالت کے اندر اگر کسی کو پارٹنر نبی کا بنا دیا جائے تو اس کو کہتے ہیں بدعت. عبادت صرف اللہ رب العالمین کی, اس کے ساتھ کوئی دوسرا نہیں. اور رسالت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی, آپ کے ساتھ بھی کوئی دوسرا نہیں. مشرک کیا کرتا ہے کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو اس کا ساتھی اور ساجی بنا دیتا ہے, اور بدعتی کیا کرتا ہے کہ وہ نبی کے ساتھ کسی دوسرے کو نبی کا ساتھی اور ساجی بنا دیتا ہے. جتنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا وہ تو سنت ہے, لیکن نبی کے علاوہ اب کسی دوسرے کی بات کو لے کر اس کو بھی سنت سمجھ کر کیا جائے تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے اندر شریک بنا دینا ہے. آپ اس کو بدعت بھی کہتے ہیں, سنت کا اپوزٹ بدعت. آپ نے دیکھا ہوگا کبھی کبھی کیا ہوتا ہے کہ کچھ لوگ ایک ہی تجارت کے اندر شامل ہوتے ہیں, ایک ہی کاروبار ہے لیکن تین پارٹنر ہیں, تین لوگ مل کر اس کو کرتے ہیں. ایک روم ہے, تین لوگ یا چار لوگ یا دو لوگ اس میں رہتے ہیں اور آپس میں روم شیئر کرتے ہیں. آپ ان سے پوچھیں گے یہ کون ہے آپ کے, تو جواب آئے گا یہ میرے بزنس پارٹنر ہیں. آپ پوچھیں گے یہ کون ہے آپ کے, تو جواب ملے گا یہ میرے روم پارٹنر ہے. بزنس پارٹنر کس کو کہتے ہیں؟ کہتے ہیں بزنس تو ایک ہی ہے لیکن ہم دونوں مل کر چلاتے ہیں. روم پارٹنر, روم ایک ہی ہے لیکن دونوں لوگ مل کر شیئر کرتے ہیں, ساتھ میں رہتے ہیں. تو پارٹنر کا معنی سمجھ میں آیا, کسی کو شریک کر لینا. اللہ رب العالمین کی جو توحید ہے اس میں کسی دوسرے کو پارٹنر بنا دینا, پارٹنر, یہی شرک. سمجھ میں آ گیا نا؟ قرآن کریم کے اندر اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا اللہ جس گناہ کو چاہے گا معاف کر دے گا, بڑے سے بڑے گناہ کو اللہ چاہے گا معاف کر دے گا, لیکن شرک اتنا بدترین گناہ ہے کہ اللہ رب العالمین شرک کو معاف نہیں کرے گا. مشرک اگر توبہ نہیں کرتا ہے اللہ رب العالمین کی مشرک کی بخشش نہیں ہے, نبی کی شفاعت بھی نہیں ہے. مسلم شریف کی روایت اٹھائیے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من مات من امتی لا یشرک باللہ شیئا فہی نائلۃ من امتی من مات لا یشرک باللہ شیئا, میری سفارش بھی میری اس امتی کے لیے ہوگی جو اس حال میں مرا ہوگا کہ اس نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کیا ہوگا. تو فرمایا کہ میں سارے گناہوں کو تو معاف کر دوں گا اگر چاہوں گا, لیکن شرک کو معاف نہیں کروں گا. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدِ افْتَرَىٰ إِثْمًا عَظِيمًا, اللہ جس گناہ کو چاہے گا معاف کر دے گا. اِنَّ اللَّهَ لَا يَغْفِرُ أَن يُشْرَكَ بِهِ, لیکن اگر اس کے ساتھ میں شریک کیا گیا, شرک کیا گیا, تو اللہ رب العالمین شرک کو معاف نہیں کرے گا. وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدِ افْتَرَىٰ إِثْمًا عَظِيمًا, اور جس نے اللہ کے ساتھ میں شرک کیا اس نے اللہ رب العالمین کے اوپر بہت بڑا بہتان لگایا, بہت بڑا الزام اللہ کے اوپر لگا دیا. اللہ کے اوپر الزام ہی تو ہے یہ, اللہ نے اپنا کسی کو پارٹنر نہیں بنایا, آپ اس کا پارٹنر کسی کو بنا دے رہے. اللہ رب العالمین نے کسی کو اپنا ساتھی نہیں بنایا, ایسا نہیں ہے کہ آدھی حکومت کسی اور کی آدھی حکومت اللہ تعالیٰ کی, لیکن آپ نے بنا دیا تو یہ آپ نے الزام لگایا. بہتان کس کو کہتے ہیں؟
جھوٹا جو الزام لگایا جاتا ہے اسی کو تو بہتان کہتے ہیں. تو یہ جھوٹ ہے, یہ بہتان لگا رہے ہیں آپ اللہ رب العالمین کے اوپر. وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ افْتَرَىٰ اِثْمًا عَظِيمًا, جس نے اللہ کے ساتھ میں شرک کیا اس نے اللہ کے اوپر بہتان لگا دیا. دعائیں فلاں صاحب سنیں گے, اولاد فلاں صاحب دیں گے, بیماریاں فلاں صاحب دور کریں گے. اللہ رب العالمین وہ کیا کرے گا, وہ عرش پر ہے, عرش پر مستوی ہے, اسے کوئی کام نہیں, سارے ڈویژن بانٹ دیے اسے, سب اپنے اپنے کام میں لگے ہوئے, اللہ خالی بیٹھا بالکل, اسے کوئی کام نہیں ہے. وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ افْتَرَىٰ اِثْمًا عَظِيمًا, جس نے اللہ کا شریک بنا لیا, پارٹنر بنا لیا, اللہ کے ساتھ میں شرک کیا, تو سمجھ لو کہ اس نے اللہ رب العالمین کے اوپر بہتان لگایا, الزام اللہ رب العالمین کے اوپر لگایا. اور اسی آیت کو اللہ رب العالمین نے ایک دوسری جگہ پہ بیان فرمایا تو وہاں پر کہا وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا, جس نے اللہ کے ساتھ میں شرک کیا تو وہ گمراہی میں بہت دور نکل گیا, بہت دور نکل گیا, بہت دور چلا گیا, گمراہی میں بھی ہے اور دور جا رہا ہے. جیسے مان لیجئے کہ آپ کو جانا ہے جوناگڑھ کے علاقے میں اور آپ جا رہے ہیں احمد آباد کی طرف, الٹی ٹرین میں بیٹھے ہوئے اور چلتے چلے جا رہے ہیں, ایسا بھی نہیں کہ بس پہنچ گئے رک گئے ٹرین رک گئی آپ کی, آپ بیٹھے ہوئے آرام سے اور چلتے چلے جا رہے ہیں, نکلتے چلے جا رہے ہیں, آگے بڑھتے چلے جا رہے ہیں, ضل ضلالا بعیدا, گمراہی میں بہت دور نکل گیا وہ, الٹی ٹرین میں بیٹھ کے سفر کر رہا ہے, جہاں جانا ہے وہاں وہاں کے لیے ٹرین نہیں پکڑی ہو, دوسری جگہ کے لیے ٹرین پکڑ کر رہا ہے. ایک صحابی نے سوال کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے, ایو ذنب اعظم, اے اللہ کے نبی یہ بتائیے سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا, ان تجعل للہ ندا وهو خلقك, تو اللہ کے ساتھ میں کسی دوسرے کو پکارے, اللہ کے ساتھ میں کسی دوسرے کی عبادت کرے, اللہ کے ساتھ میں کسی دوسرے کو پارٹنر اور شریف اور ساتھی بنا لے, انت جعل للہ ندا وهو خلقك, جبکہ اللہ ہی نے تجھ کو پیدا کیا ہے. اچھا یہ کہنے کی کیا ضرورت تھی کہ اللہ ہی نے تجھ کو پیدا کیا, کچھ اور بھی کہا جا سکتا تھا, لیکن یہاں یہ لفظ لا کے یہ بتایا کہ جیسے آپ کا کے جو باپ ہے, آپ کے جو والد ہیں, ماں ہے, ماں باپ نے پیدا کیا, لیکن آپ باپ کسی دوسرے کو کہنے لگے, باپ کے فرما بردار بیٹے مانے جائیں گے آپ یا نا فرمان مانے جائیں گے؟ پیدا باپ نے کیا لیکن آپ باپ کسی دوسرے کو کہہ رہے ہیں. اسی طریقے سے پیدا اللہ نے کیا لیکن عبادت کسی دوسرے کی کر رہے ہیں, تو جب ایک باپ برداشت نہیں کر سکتا کہ اولاد میری ہے تو کسی دوسرے کو باپ کیوں کہے گی؟ اللہ کیسے برداشت کر سکتا ہے کہ بندہ میرا ہے لیکن بندگی کسی دوسرے کی کیسے ہو سکتی؟ ان تجعل للہ ندا وهو خلقك, ایک حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سات ہلاک کرنے والے گناہوں سے بچو, سات گناہ ایسے ہیں جو انسان کو ہلاک کر دیں گے, برباد کر دیں گے, ان سات ہلاک کرنے والے گناہوں سے بچو. سوال کیا گیا, قالوا وما هن یا رسول اللہ, اے اللہ کے نبی بتائیے وہ کون کون سے گناہ ہیں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا, سات گناہ بتائے, اور سات گناہوں میں سب سے پہلے آپ نے فرمایا الشرک باللہ, اللہ کے ساتھ میں کسی کو شریک بنا لینا, کسی کو پارٹنر بنا لینا, کسی کو ساتھی اور ساتھی بنا لینا, سجدے, دعائیں, نظر و نیاز, قربانیاں, عبادتیں, یہ سب اللہ کے علاوہ کسی دوسرے کے لیے کرنے لگنا, یہی ہے. فرمایا سات ہلاک کرنے والی چیزوں سے بچو, اس میں سے سب سے پہلی چیز جو میرے نبی نے ارشاد فرمائی, الشرک باللہ, اللہ کے ساتھ میں کسی کو شریک کر لیا جائے, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک بنایا جائے, یہ پہلی چیز. ایک آیت کے اندر
اللہ رب العالمین نے ان لوگوں کے تعلق سے بیان فرمایا جو اللہ کے علاوہ دوسروں کی عبادت کرتے ہیں. کیا فرمایا؟ وَمَنْ أَذَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِنْ دُونِ اللَّهِ. اس آدمی سے بڑھ کر گمراہ کون ہوگا؟ گمراہ کون ہے؟ اللہ کا قرآن فیصلہ کر رہا ہے. آج لوگ کہتے ہیں فلاں آدمی گمراہ ہے, فلاں آدمی گمراہ ہے, وہ گمراہ ہے, یہ گمراہ ہے, اس جماعت کے لوگ گمراہ ہیں, فلاں جماعت کے لوگ گمراہ ہیں, فلاں فرقے کے لوگ گمراہ ہیں. اللہ نے بیان کیا گمراہ کون ہے, بتایا. وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِنْ دُونِ اللَّهِ. اس آدمی سے بڑا گمراہ کون ہوگا, یعنی وہ آدمی سب سے بڑا گمراہ ہے. کون؟ مِمَّنْ يَدْعُو مِنْ دُونِ اللَّهِ, جو اللہ کے علاوہ کسی دوسرے کو پکارے, اللہ کے علاوہ کسی دوسرے سے مانگے, اللہ کے علاوہ کسی دوسرے سے دعا کرے, اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے نظر و نیاز کرے, اللہ کے علاوہ کسی اور کے سامنے سر جھکائے, سجدے کرے. فرمایا اس آدمی سے بڑھ کر کون گمراہ کون ہوگا. من دون اللہ, من دون اللہ کے اندر تمام چیزیں آ گئی, اللہ کو چھوڑ کر جتنی چیزیں ہیں وہ سب من دون اللہ کے اندر شامل ہیں. فرمایا اگر ایسا آدمی جو اللہ کو چھوڑ کر اللہ کے علاوہ غیر اللہ اور من دون اللہ کی پرستش کرتا ہے, عبادت کرتا ہے, پکارتا ہے, من لا يستجيب له الى يوم القيامه, وہ قیامت تک اس کی جواب نہیں دے سکتے, اس کی پکار کو سن نہیں سکتے, قیامت تک اس کی باتوں کا جواب نہیں دے سکتے. وہ پکار رہا ہے وہ جواب نہیں دے سکتے, کب تک؟ الى يوم القيامه. اور آگے فرما دیا ایسا نہیں ہے کہ سن تو لے رہے لیکن بول نہیں پا رہے. فرمایا وہم عن دعائهم غافلون, وہ تو ان کی دعاؤں سے بھی غافل ہے. انہیں معلوم ہی نہیں کہ مجھے کوئی پکار نہیں رہا ہے, انہیں نہیں معلوم. دنیا میں جن لوگوں کی عبادت کی جاتی ہے اللہ کے علاوہ, وہ تین طرح کے لوگ. پہلی قسم ان لوگوں کی ہے, اس کی ہے جیسے پیڑ, پتھر, جن کے اندر جان نہیں. تو پیڑ پتھر سنتے ہیں, وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ, وہ ان کی دعا سے غافل ہیں. تو پہلی قسم کی جو ہیں پیڑ, پتھر, پودے, یہ تمام چیزیں, یہ نکل گئی. ایک قسم کی, ایک قسم ان کی ہے جن کے اندر جان ہی نہیں, ظاہر سی بات ہے وہ دعا سے غافل ہیں. دوسری قسم کے وہ لوگ جو اللہ کے کسی زمانے میں نیک بندے ہوا کرتے تھے, آج ان کے مزاروں کو بنا کر ان سے دعائیں مانگی جا رہی ہیں. جو اللہ کے بڑے نیک بندے ہوا کرتے تھے, جنہوں نے اپنی ساری زندگی دنیا کے لوگوں کو یہی بتانے میں گزار دی کہ ایک اللہ سے مانگو, ایک اللہ سے مانگو, ایک اللہ کے سامنے سر جھکاؤ, جس نے اپنی پوری زندگی اسی کام کے اندر گزار دی, آج ان کے مرنے کے بعد, آج ان کے انتقال کے بعد انہی کے سامنے جا کر انہی سے مانگا جا رہا ہے, یہ دوسری قسم کے لوگ ہیں. اگر ان سے مانگا جا رہا ہے, اللہ فرماتا ہے بہمن دعا ان غافل, یہ بھی تمہاری دعا سے غافل ہے, ان کو بھی معلوم نہیں کہ تم ان کو پکار رہے ہو. کیوں ان کو کیوں نہیں معلوم؟ ان کو اس لیے نہیں معلوم کہ یہ وہ اللہ کے نیک بندے تھے, یہ اللہ کے وہ نیک ولی تھے جنہوں نے اپنی ساری زندگی اسی وجہ سے گزار دی, اسی کام میں گزار دی کہ لوگ ایک اللہ سے مانگنے لگے, ایک اللہ کو ماننے لگے, ایک اللہ کے سامنے دعائیں کریں, سجدے کریں. ان کی ساری زندگی اسی میں گزر گئی. آج جب ان کا انتقال ہو گیا اور ان کے مزاروں کو بنا کر ان کو پوجا جانے لگا اور انہی کی عبادت کی جانے لگی, انہی سے دعائیں مانگی جانے لگی, اگر ان کی یہ دعائیں اگر وہ اللہ کے نیک بندے سن لیں گے تو ان کو رنج ہوگا, غم ہوگا. اور اللہ رب العالمین اپنے نیک بندوں کو مرنے کے بعد رنج و غم کے اندر مبتلا نہیں کرے گا. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے قرآن کے اندر فرمایا لا خوفٌ علیہم ولا هم یحزنون, میرے نیک بندے وہ ہیں, اللہ کے ولی وہ ہیں جن کو نہ خوف ہوگا نہ غم ہوگا. اب اگر کسی کو معلوم ہو جائے کہ میں نے زندگی بھر جس کام کے لیے منع کیا وہی کام میرے آنے کے بعد لوگ کرنے لگے, غم ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ اور اللہ مرنے کے بعد اپنے کسی ولی کو غم دے گا, پریشانی کر, پریشان کرے گا, رنج دے گا؟ نہیں. تو معلوم یہ ہوا وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ, تو اللہ رب العالمین ان کی دعا
کو ان لوگوں تک بھی نہیں پہنچاتا تو وہ بھی ان کی دعا سے غافل ہے. دوسری قسم ہو گئی, ایک تو سن ہی نہیں پا رہے پیڑ پودے پتھر وغیرہ, یہ سن سکتے ہیں انسان ہے لیکن ایک تو ختم ہو گئے, انتقال ہو گیا, انتقال ہو گیا تو ویسے ہی نہیں سن سکتے. دوسرا اللہ رب العالمین ان کی دعا کو پہنچا سکتا ہے وہاں تک, لیکن اللہ اس لیے نہیں پہنچائے گا کیونکہ ان کو افسوس ہوگا, غم ہوگا, اور اللہ اپنے نیک بندوں کو غم میں مبتلا نہیں کرے گا. اب تیسری قسم رہ گئی, تیسری قسم کے وہ لوگ ہیں جو واقعی یہ کہا کرتے تھے کہ میں بھی رب ہوں, جیسے فرعون کے بارے میں آتا ہے انا ربکم الاعلی, نمرود کے بارے میں آتا ہے کہتا ہے میں بھی تو رب ہوں, میں بھی تو زندہ کرتا ہوں, میں بھی تو مارتا ہوں. اس طریقے کے لوگ بھی دنیا کے اندر گزرے جنہوں نے شیطانوں کے مشن کو آگے بڑھایا, کبھی اپنی پوجا کروائی, اپنی عبادت کروائی, کبھی کسی دوسرے کے سامنے لا کر انسانوں کو جھکا دیا. ایسے لوگ بھی دنیا کے اندر گزرے. اب جب یہ ختم ہو گئے, یہ مر گئے, تو اب ان سے جب مانگا جا رہا ہے تو ان کی دعاؤں کو بھی اللہ انہیں نہیں سناتا ہے, کیونکہ اگر لوگوں کی دعائیں ان تک ان کو اللہ رب العالمین سنا دے تو بھلے ہی اللہ کے عذاب کے اندر مبتلا ہوں گے لیکن کم سے کم خوش تو ہوں گے کہ میں نے دنیا کے اندر جس مشن کو شروع کیا تھا, جس مشن کو, جس کام کو چالو کیا تھا, اس کے اندر ترقی ہوتی چلی جا رہی ہے, اور اللہ اپنے مجرم اور ملزم بندوں کو قیامت کے دن خوش نہیں کرے گا, اس لیے ان کی دعاؤں کو بھی اللہ رب العالمین ان تک نہیں پہنچائے گا. سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو جن سے پکارا جائے, جن کو پکارا جائے, وہ تین قسم کے لوگ ہیں. پیڑ پتھر ان کو تو سنا ہی نہیں دے رہا ہے, اللہ کے نیک بندے, اللہ ان کی دعا کو, اللہ لوگوں کی دعا کو ان تک پہنچا سکتا ہے لیکن پہنچائے گا اس لیے نہیں کہ ان کو رنج ہوگا, افسوس ہوگا. اور اللہ کے شریر ملزم اور مجرم بندے, اللہ لوگوں کی دعا ان تک پہنچا سکتا ہے لیکن اس لیے نہیں پہنچائے گا کہ کم سے کم یہ نہ سوچنے لگے کہ چلو ہم تو مر گئے لیکن میرا مشن کامیاب ہو گیا, سکسیز ہو گیا, ہمارے بتائے ہوئے طریقے پر لوگ چل رہے. تو یہ تین قسم کے لوگ, اللہ تینوں کو نہیں سنائے. فرمایا صرف سن ہی نہیں سکتے, غافل بھی ہے. وَإِذَا حُشِرَ النَّاسُ كَانُوا لَهُمْ أَعْدَاءً وَكَانُوا بِعِبَادَتِهِمْ كَافِرِينَ, کل قیامت کا جب دن ہوگا اور ان سب کو اٹھایا جائے گا تو یہ انکار کر دیں گے پروردگار ہم نے ان سے عبادت کے لیے نہیں کہا تھا, دشمن ہو جائیں گے. کانوا لہم اعداء, ہم نے کب کہا تھا تم سے, ہم نے کہا تھا میری عبادت کرو, ہم نے کہا تھا فلاں کی عبادت کرو, دشمن ہو جائیں گے. وَكَانُوا بِعِبَادَتِهِمْ كَافِرِينَ, اور ان کی عبادت کا انکار کر دیں گے. شرک کے تعلق سے اور مشرک کے تعلق سے ایک آیت اور دیکھیے. فرمایا یا ایھا الناس ضرب مثل فاجتمعوا له, یا ایھا الناس ضرب مثل فاستمعوا له, ان الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له, بے شک جو اللہ کے علاوہ کسی دوسرے کی عبادت کرتا ہے اس کی مثال مکڑی کی طرح ہے. مکڑی کی طرح, مشرک کو اللہ نے مکڑی کہا. کیوں؟ اس آیت کے اندر اللہ رب العالمین فرما رہا ہے مثل الذین اتخذوا من دون اللہ اولیاء کمثل العنکبوت, یہ ہے وہ آیت, وہ دوسری آیت تھی. مثل الذین اتخذوا من دون اللہ اولیاء کمثل العنکبوت, بے شک جو اللہ کے علاوہ دوسروں کو پکارتے ہیں, جنہوں نے دوسرے اولیاء بنا رکھے ہیں, ان کی مثال مکڑی کی طرح ہے. کمثل العنکبوت, مکڑی کی مثال کیوں ہے؟ اتخذت بیتا, وہ ایک گھر بناتی ہے. وَإِنَّ أَوْهَنَ الْبَيْتِ لَبَيْتُ الْعَنْكَبُوتِ, اور جتنے بھی گھر دنیا کے اندر بنائے جاتے ہیں ان میں سب سے کمزور گھر مکڑی کا گھر ہوتا ہے. مشرکی مثال بھی ایسی ہے, جیسے مکڑی اپنے کمزور گھر میں بیٹھ جاتی ہے اور وہ یہ سمجھتی ہے کہ اب ہم محفوظ ہو گئے, ہم محفوظ ہو گئے. اسی طریقے سے جو اللہ کے علاوہ کسی دوسرے کے پاس میں چلا جاتا ہے وہ مکڑی کی طرح ہے, جہاں وہ محفوظ نہیں رہ سکتا. ذرا سی ہوا آئے گی مکڑی کا گھر ٹوٹ جائے گا, بارش ہونے لگی تب بھی وہ بارش سے بچ نہیں سکتا, سردی سے بھی وہ مکان بچا نہیں سکتا, گرمی سے بھی بچا نہیں سکتا, کسی نے ذرا سی انگلی بھی لگا دی مکان اس کا فوراً ٹوٹ جاتا ہے.
بکری کا گھر ٹوٹ جاتا ہے. فرمایا اس انسان کی مثال جو اللہ کے ساتھ میں شرک کرتا ہے اسی مکڑی کی طرح ہے, جیسے مکڑی کا گھر کمزور ہوتا ہے, نہ بارش سے بچ سکتا ہے, نہ سردی سے بچ سکتا ہے, نہ گرمی سے بچ سکتا ہے, اسی طریقے سے وہ انسان جو شرک کرتا ہے وہ اللہ کے عذاب سے بچ نہیں سکتا, اس کو کوئی بچا ہی نہیں سکتا. آج یہ کہہ کر لوگوں کو بہکایا جا رہا ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو امت ہے اس میں شرک نہیں ہو سکتا, شرک نہیں آ سکتا. طاہر القادری وغیرہ جیسے لوگ آج اپنے اسٹیجوں سے یہ بتا رہے ہیں لوگوں کہ امت محمدیہ شرک نہیں کر سکتی, امت محمدیہ کے اندر شرک نہیں آ سکتا. سوال یہ ہے کیا امت محمدیہ شرک کر سکتی ہے؟ امت محمدیہ کے اندر شرک آ سکتا ہے؟ قرآن کریم نے اس کا جواب دیا, وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ. اکثر لوگ ایسے جو اللہ پر ایمان ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن پھر بھی وہ مشرک ہیں. قرآن فیصلہ کر دے رہا ہے, وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ, اکثریت ان لوگوں کی ہے جو اللہ پر ایمان ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں, اِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ, لیکن حقیقت میں وہ مشرک ہیں, اللہ کے ساتھ شرک کرنے والے ہیں. معلوم یہ ہوا کہ امت محمدیہ کے اندر بھی شرک آ سکتا ہے, مسلمان شرک کر سکتا ہے. ایک حدیث ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جس میں آپ نے یہ بیان فرمایا کہ تم اپنے سے پہلے کی جو امتیں آئی تھیں اس امت کے طور طریقے پر چلو گے, لَتَتْبَعُنَّ سَنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ شِبْرًا بِشِبْرٍ وَذِرَاعًا بِذِرَاعٍ, تم ان کے طریقے پر ایسے چلو گے کہ اگر وہ ایک بالغ چلے ہوں گے تو تم بھی ایک بالغ چلو گے, اگر وہ ایک ہاتھ چلے ہوں گے تو تم بھی ایک ہاتھ چلو گے, یہاں تک کہ حَتَّى لَوْ دَخَلُوا فِي جُحْرِ صَفٍّ لَّدَخَلْتُمُوا, اگر ان میں سے کوئی آدمی کسی گوہ کے اندر, گوہ کے سوراخ کے اندر, ایک کیڑا ہوتا ہے, ایک جانور ہوتا ہے گوہ, فرمایا کہ اگر ان میں سے کوئی آدمی گوہ کے سوراخ کے اندر بھی داخل ہوا ہوگا تو تم میں سے بھی گوہ کے سوراخ کے اندر کوئی داخل ہو جائے گا. صحابہ کہنے لگے, قلنا یا رسول اللہ الیہود والنصارہ, اے اللہ کے نبی پچھلے لوگوں سے کون مراد ہے, یہود و نصارہ مراد ہے؟ آپ نے فرمایا, قال فمن, اگر یہود و نصارہ مراد نہیں ہے تو مجھے بتاؤ پھر کون سے لوگ مراد ہیں. یعنی نبی نے فرمایا ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ تم یہود و نصارہ کے طریقے پر چلنے لگو گے. یہود و نصارہ کا طریقہ, اب ان کا طریقہ کیا تھا؟ یہود و نصارہ شرک کرتے تھے یا نہیں کرتے تھے؟ مجھے یہ بتایا جائے. کرتے تھے نا. اللہ فرماتا ہے, وقالت الیہود عزیر ابن اللہ وقالت النصارى المسیح ابن اللہ, یہودیوں نے کہا عزیر علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے بیٹے ہیں, اور عیسائیوں نے کہا کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے بیٹے. شرک ہوا کہ نہیں ہوا؟ معلوم یہ ہوا اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جس طریقے سے بالغ ایک دوسرے کے جیسا ہوتا ہے اسی طریقے سے تم بھی انہی کے طریقے پر چلنے لگو گے. اور یہود و نصارہ شرک کیا کرتے تھے, معلوم یہ ہوا کہ امت محمدیہ بھی شرک کرنے لگے گی. اسی لیے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسری حدیث کے اندر ارشاد فرمایا تھا, لعنت اللہ علی الیہود والنصاریٰ اتخذوا قبور انبیائہم مساجدا, اللہ رب العالمین یہود و نصارہ کے اوپر لعنت فرمائے, انہوں نے اپنے انبیاء کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا, وہ اس پر سجدے کرنے لگے. دیکھیے اس حدیث سے بھی ثابت ہو رہا ہے کہ یہود و نصارہ شرک کیا کرتے تھے, اور نبی کی یہ حدیث بھی ہے کہ تم ان کے طریقے پر چلو گے تو ان میں اگر شرک تھا تو امت محمدیہ کے اندر بھی شرک آ جائے گا. تو یہ کہنا بالکل غلط ہے کہ امت محمدیہ شرک کر ہی نہیں سکتی, یہ صرف بہکانا ورغلانا ہے اور گمراہ کرنا ہے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں, ام حبیبہ اور ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ دونوں لوگ ملک حبشہ گئے, اور چونکہ وہ عیسائیوں کا ملک تھا, نجاشی بعد میں اسلام قبول کر لیتے ہیں لیکن وہ پہلے عیسائی تھے جو اس ملک کے بادشاہ تھے, وہاں انہوں نے ایک چرچ دیکھا.
چرچ کے اندر تصویریں بنی ہوئی تھیں. جب وہ لوگ وہاں سے لوٹ کر آئی ام سلمہ اور ام حبیبہ, انہوں نے آ کر فذکرت للنبی صلی اللہ علیہ وسلم, انہوں نے ذکر کیا اس کنیسہ کا, اس چرچ کا جو انہوں نے ملک حبشہ کے اندر دیکھا تھا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا اور یہ بھی فرمایا کہ وہاں پر تصویریں بنی ہوئی تھی, میں نے چرچ کے اندر دیکھا. پیارے نبی نے ارشاد فرمایا, اولئک اذا کان فیہم الرجل الصالح فمات بنوا علی قبره مسجدا. ان کے اندر جب کوئی نیک آدمی ختم ہو جایا کرتا تھا, انتقال ہو جاتا تھا, مر جاتا تھا, وہ لوگوں کی قبر کے اوپر مسجد بنا لیا کرتے تھے, یعنی سجدہ گاہ بنا دیا کرتے تھے, اسی قبر پر سجدے کرنے لگتے تھے. آپ نے ارشاد فرمایا, اولئک شرار الخلق عند اللہ یوم القیامہ, قیامت کے دن اللہ رب العالمین کے نزدیک سب سے بدترین مخلوق ہوں گے, سب سے بدترین لوگ ہوں گے. کون لوگ؟ جو اولیاء نیک لوگوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیتے ہیں. فرمایا, اولئک شرار الخلق عند اللہ یوم القیامہ, قیامت کے دن اللہ کے نزدیک سب سے بدترین مخلوق ہوں گے. تو یہ کہنا کہ امت محمد یا شرک نہیں کر سکتی, یہ قرآن کے بھی خلاف ہے, حدیث کے بھی خلاف. ایک سوال ذہن میں اٹھتا ہے کہ آخر شرک اتنا بڑا گناہ کیوں ہے؟ زنا, قتل, ڈکیتی, یہ کتنے سنگین جرم ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی شرک کو سب سے بڑا گناہ کہا گیا. اگر اس کو سمجھنا ہو کہ شرک اتنا ذلیل اور اتنا بدترین اور اتنا گھٹیا گناہ کیوں ہے, تو قرآن کریم کی آیت کریمہ پر غور کر لیں. فرمایا, الزانی لا ينكح الا زانية او مشرك والزانية لا ينكحها الا زان او مشرك. زانیہ عورت کی شادی زانی مرد سے ہو سکتی ہے یا مشرک مرد سے ہو سکتی ہے. زانی مرد کی شادی, مشرک مرد کی شادی, زانیہ عورت سے ہو سکتی ہے یا مشرکہ عورت سے ہو سکتی ہے. سوال یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے یہاں پر زنا کو ذکر کیا, اس سے پہلے والی آیت میں بھی زنا کا ذکر ہے, اس کے بعد والی آیت میں بھی زنا کا ذکر ہے, اور اس آیت میں بھی زنا کا ذکر ہے, لیکن اس آیت کے اندر اللہ رب العالمین نے شرک کو بھی داخل کر دیا اور شرک کو بھی اسی کے اندر شامل کر دیا. زنا اور شرک کو اللہ رب العالمین نے ایک ہی آیت کے اندر بیان فرمایا. کیوں؟ اس لیے کہ جس طریقے سے ایک آدمی, ایک شوہر اس بات کو بالکل برداشت نہیں کر سکتا کہ اس کی بیوی کسی دوسرے سے آنکھ لڑائے, اس کی بیوی کسی دوسرے کے پاس میں چلی جائے, اس کی بیوی کسی دوسرے کے پاس میں جا کر زنا کر لے, ایک آدمی ایک شوہر جس طریقے سے برداشت نہیں کر سکتا کہ بیوی اس کی اور جائے کسی دوسرے کے پاس, اسی طریقے سے اللہ رب العالمین بھی بالکل برداشت نہیں کرتا کہ بندہ اس کا وہ سر کسی اور کے سامنے جھکائے, سجدہ کسی اور کے سامنے کرے. تمہاری نظر میں جتنا گھنونا جرم جو تمہاری بیوی نے کیا, یعنی بیوی تمہاری کسی دوسرے کے پاس میں چلی گئی تو تمہاری غیرت نے اس کو برداشت نہ کیا, تمہاری نظر میں یہ کتنا بڑا اور کتنا گھنونا جرم ہے؟ اللہ فرماتا ہے, تم سے زیادہ تو غیرت والا میں ہوں, تو میں کیسے برداشت کر لوں گا کہ بندہ میرا ہو جائے کسی دوسرے کے پاس میں, کسی اور کے پاس میں چلا جائے. جب تم یہ برداشت نہیں کر سکتے کہ تمہاری بیوی کسی اور کے پاس میں چلی جائے, تو میں کیسے برداشت کر سکتا ہوں کہ بندہ میرا اتنی دوسرے کے پاس میں چلا جائے؟ تو زنا اور شرک کو ایک ساتھ بیان کیا. صبح سے شام تک ایک آدمی نے کام کیا, تھکا ہارا گھر پر پہنچا, بیوی نے کھانا دیا, نمک تیز ہو گیا, آدمی ناراض ہو گیا, کیا کھانا بنایا ہے تم نے؟ صبح سے شام تک تھکا ہارا آتا ہوں تمہارے پاس, میں تھکا ہوا ہوتا ہوں, کم سے کم ڈھنگ کا کھانا تو بنا کر کھلا دیا کرو. ناراض ہوا لیکن تھوڑی دیر کے بعد راضی ہو گیا کہ چلو ٹھیک ہے, کھانے میں مرچیں زیادہ ہو گئی. ناراض ہو گیا کہ کیا کھانا بناتی ہو تم,
دن بھر کام کر کے آیا ہوں، تھکا ہوا ہوں، گھر کا کھانا تو وقت پہ مل جائے، ناراض ہو گیا، لیکن ایک دو گھنٹے کے بعد راضی ہو گیا کہ چلو ٹھیک ہے. لیکن وہی آدمی دیکھے کہ میری بیوی جس کا میں ہر طریقے سے خیال رکھتا ہوں وہ کسی دوسرے کے ساتھ میں آنکھیں لڑا رہی ہے، کسی دوسرے کے ساتھ بستر میں ملی ہے، بتائیے وہ آدمی اتنا ہی ناراض ہوگا جتنا نمک کی وجہ سے ناراض ہوا تھا، مرچوں کی وجہ سے ناراض ہوا تھا، اتنا ہی ناراض ہوگا؟ نہیں، غلطی وہ بھی تھی لیکن وہ چھوٹی تھی، یہ غلطی بڑی ہے اس لیے اس پر سزا بھی بڑی ہے. اسی طریقے سے چوری اور نمازوں کو چھوڑنا، یہ تمام چیزیں، یہ بھی غلطی ہے لیکن یہ اتنی بڑی نہیں ہے جتنی بڑی شرک کرنا. اللہ رب العالمین نے زنا اور شرک کو ایک ساتھ بیان کر کے یہ بتایا کہ یہ کتنا بڑا اور کتنا گھنونا چاہیے. علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے ایک واقعہ لکھا ہے کہ مصر کے اندر ایک قبر تھی اور اس کے بارے میں لوگوں کا عقیدہ یہ تھا کہ وہاں پر کسی جانور کو اگر لے کر جاؤ تو جانور اگر بیمار ہے تو ٹھیک ہو جاتا ہے، جیسا کہ آج کل ہمارے یہاں بہت سارے لوگوں کا عقیدہ ہے. لوگوں کا عقیدہ یہ تھا کہ کسی بیمار جانور کو اگر لے کر جاؤ تو وہ بیمار جانور ٹھیک ہو جاتا ہے. علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے اس قبر کے بارے میں پتہ لگایا گیا کہ آخر یہ معاملہ کیا ہے، یہ ماجرا کیا ہے، اس پر بیمار جانور کیسے ٹھیک ہو جاتے ہیں. تو پتہ یہ چلا کہ اسی یہودی کی قبر تھی، کسی یہودی کی قبر تھی اور اس قبر کے اندر یہودی کو عذاب ہو رہا تھا، اور پیارے نبی نے ارشاد فرمایا جب قبر کے اندر انسان کو عذاب ہوتا ہے، بندے کو عذاب ہوتا ہے تو یسمع من یلیہ غیر الثقلین، انسانوں کے علاوہ جناتوں کے علاوہ تمام مخلوق اس آواز کو اور اس کی چیخ و پکار کو سنتی ہے. تو جانور کو لے کر جب قبر پر جاتے تھے تو اس کی چیخ و پکار کی جب آواز آتی تھی تو وہ جانور سنتا تھا، تو تھوڑی دیر کے لیے اس کی اپنی بیماری، اس بڑی بیماری اور اس بڑے گناہ اور اس بڑی ٹینشن کی وجہ سے اس کی اپنی بیماری ختم ہو جاتی تھی، اور لوگ یہ سمجھتے تھے کہ اس قبر والے کا یہ چمتکار ہے کہ یہاں پر جانور ٹھیک ہو جاتے ہیں. اب بتائیے اس کو مان لیجیے جانور کو بخار آ رہا ہے اور وہ اندر بند قبر کی عذاب کی اور اس کی آوازوں کو سن رہا ہے تو اسے اپنا بخار یاد رہے گا؟ تو وہ بظاہر ایسا لگتا تھا کہ یہ تھوڑی دیر کے لیے ٹھیک ہو گیا وہاں پر، لیکن حقیقت یہ تھی کہ وہ یہودی کی قبر تھی، اس پر عذاب ہو رہا. آج لوگ قسم قسم کے اور کتنے طریقے کے شرک کے اندر مبتلا ہے اور کیسے کیسے گمانوں کے اندر جی رہے ہیں. اس کو ہندی میں کہتے ہیں ایک تو ہوتا ہے آتم وشواس، یعنی یقین کرنا، اور ایک ہوتا ہے کہ اندھ وشواس، یقین نہ ہونے والی چیز پر بھی یقین کرنا، اندھ وشواس. تو آج یہ معاملہ یہاں پر پہنچ گیا ہے اور لوگ کہتے ہیں کہ انسان شرک کے اندر مبتلا نہیں ہو سکتا، مسلمان شرک نہیں کر سکتا. اچھا، میں شرک کے تعلق سے بتا رہا تھا کہ شرک کتنا گھنونا جرم ہے. دیکھیے ایک چیز اور بتاؤں، خودی ہوئی آئے تھے تناظر میں، اگر ایک انسان سے اس کی بیوی یہ کہے کہ میں تجھ سے ہی پیار کرتی ہوں، میں تیری ہی بیوی ہوں، تو اچھا لگے گا نا سن کر، میری بیوی ہے اس سے ہی پیار کرتی ہوں. اور اگر وہ یہ کہے میں تجھ سے بھی پیار کرتی ہوں، میں تجھ سے میں تیری بھی بیوی ہوں، آپ بتائیے اچھا لگے گا یا تیور بدل جائیں گے آپ کے؟ اور نہ کہیں گے کہاں ہے لاٹھی، ذرا تیری بھی بیوی ہوں مطلب کسی اور کی بھی بیوی ہے، میرے علاوہ کسی اور سے بھی پیار کرتی ہے. جی، اللہ رب العالمین کا معاملہ شرک کے ساتھ میں لوگوں کا یہی ہے کہ دیکھیے ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں. یہ ہم لوگ کہتے ہیں نماز کے اندر، ہم لوگ یہ کہتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں. یہ نہیں کہتے اے اللہ ہم تیری بھی عبادت کرتے ہیں. لیکن جب شرک کرنے لگتا ہے نا آدمی تو پھر یہی ہو جاتا ہے، اے اللہ ہم تیری بھی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے بھی مدد چاہتے ہیں. اب بتائیے اللہ کو اچھا لگے گا؟ جب تک یہ تھا اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں تجھ سے ہی مدد چاہتے ہیں، اچھا لگ رہا ہے.
لیکن آپ نے جب شرک کر لیا تو مانا یہ ہوا کہ اللہ تیری بھی عبادت کرتے ہیں, یعنی تیری بھی کر رہے ہیں, کسی دوسرے کے سامنے بھی سجدے کرتے ہیں, ہم تجھ سے بھی مانتے ہیں اور کسی دوسرے سے بھی مانتے ہیں. اللہ رب العالمین کو یہ بھی پسند نہیں, ہی پسند ہے. جیسے آپ کو پسند ہے نا, بیوی کہتی ہے میں تیری ہی بیوی ہوں, بہت اچھا لگتا ہے. ہاں تو جیسے آپ کو پسند ہے ویسے اللہ کو بھی پسند. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا, جب تم سوال کرو تو اللہ ہی سے مانگنا, اللہ ہی سے سوال کرنا. اور جب تم مانگو تو اللہ ہی سے مانگو, سوال کرو تو اللہ ہی سے سوال کرو, اور جب تم مانگو تو اللہ ہی سے مانگو. آج جب یہ حدیث سنائی جاتی ہے کہ جب سوال کرو تو اللہ سے, جب مانگو تو اللہ سے, تو آج اس حدیث کا مذاق بنایا جاتا ہے. اور کیا کہتا ہے, دیکھو وہ وہاں بھی مولوی رات میں تقریر کر رہا تھا, اللہ ہی سے مانگو اللہ ہی سے مانگو, اور صبح اٹھ کے دیکھو بیوی سے ناشتہ مانگتا ہے, صبح اٹھ کے بیوی سے ناشتہ مانگتا ہے, رات میں تقریر کرتا اللہ ہی سے مانگو اللہ ہی سے مانگو, تو ناشتہ اللہ سے کیوں نہیں مانگتا. یہ حدیث کا مذاق بنایا جاتا ہے اور لوگوں کو ایسے بہکانے کی کوشش کی جاتی ہے. اور عوام, عوام کا یہ حال کہ وہ نعرہ تکبیر لگا رہی ہے, نعروں پر نعرے لگائے جا رہے ہیں. ہاں ٹھیک ہے, صبح اٹھ کر ہم لوگ ناشتہ مانگتے ہیں, کوئی اپنی بیوی سے مانگتا ہے, کوئی اپنی ماں سے مانگتا ہے, کوئی اپنی بہن سے کہتا ہے, لیکن ہم جب ان سے مانگتے ہیں تو ان کو حاجت روا مشکل کشا سمجھ کر نہیں مانگتے. ہم یہ نہیں سمجھتے کہ یہ میری بیوی جو مجھے ناشتہ دے رہی ہے یہ حاجت روا ہے, یہ مشکل کشا ہے, یہ میری ماں حاجت روا یا مشکل کشا, ہم یہ نہیں سمجھتے اس کو. کیوں؟ اس لیے کہ ہمیں معلوم ہے کہ جس طریقے سے یہ ناشتہ بنا رہی ہے ہم اس کے محتاج ہیں کہ یہ مجھے ناشتہ بنا کے دے گی, اسی طریقے سے یہ میری محتاج ہے کہ ناشتے کا سامان لا کر ہم اس کو دیں گے. اس لیے یہ بات بتا کر بہکانے کی کوشش نہ کی جائے کہ رات بھر تقریر ہوتی ہے صبح اٹھ کر بیوی سے ناشتہ مانگا جاتا ہے. جس طریقے سے وہ ہماری, ہم اس کے محتاج کہ وہ بنا کر دے گی, اسی طریقے سے وہ میری محتاج ہے کہ ہم اس کو لا کر دیں گے. تو فرق ہوا نا, وہ بھی محتاج ہے ہم بھی محتاج ہیں, لیکن آپ اللہ کے علاوہ جس سے مانگ رہے ہیں آپ اس کو محتاج نہیں سمجھتے ہو, آپ اس کو حاجت روا اور مشکل کشا سمجھ کر مانگ رہے ہیں. فرمایا جب سوال کرو تو اللہ سے کرنا, وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ, اور جب مانگنا تو اللہ سے مانگنا. اور حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا پیارا عقیدہ لوگوں کو دے دیا, وَعَلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوِ اجْتَمَعَتْ عَلَىٰ أَن يَنفَعُوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَنفَعُوكَ بِشَيْءٍ إِلَّا قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ لَكَ. جان لو اگر اللہ رب العالمین نے تمہاری قسمت میں فائدہ لکھ دیا ہے, ساری کائنات مل کر تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکتی ہے, اور اگر اللہ نے تمہاری قسمت میں نقصان لکھ دیا ہے تو ساری کائنات مل کر تمہیں فائدہ نہیں پہنچا سکتی. اگر اللہ نے موت لکھ دی ہے دنیا کے سارے طبیب سارے ڈاکٹر بچا نہیں سکتے, اور اگر اللہ رب العالمین نے زندگی لکھ دی ہے تو کوئی مار نہیں سکتا. اللہ نے اولاد لکھ دی ہے تو اولاد مل کر رہے گی, اور اگر اللہ نے قسمت میں اولاد نہیں لکھی ہے, بڑے سے بڑے حکیموں کو دکھا دینا, طبیبوں کو دکھا دینا, 40 گھنٹے جو چاہو کرا لینا, اللہ رب العالمین نے اگر لکھ دیا کہ اولاد نہیں ملے گی تو نہیں مل سکتی ہے. یہ عقیدہ دیا ہے اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور شرک کتنی خطرناک چیز ہے, شرک کے تعلق سے تو بات چل رہی ہے نا, لگاتار اسی پہ بات چل رہی ہے. شرک اتنی خطرناک چیز ہے, اللہ رب العالمین کی یہاں کس کی کیا حیثیت ہے اور کس کا کیا مقام ہے. نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو کی زندگی اٹھا کر دیکھو, آسمان میں پانی برسانا شروع کر دیا, زمین میں بھی پانی نکالنا شروع کر دیا. نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا بیٹا ہے, پانی بڑھتا چلا جا رہا ہے اور وہ پانی سے بچنے کے لیے ادھر سے ادھر بھاگ رہا ہے. نوح علیہ الصلوۃ والسلام اپنے مومن امتیوں کے ساتھ کشتی میں سوار ہے, اپنے بیٹے کو دیکھ کے آواز لگاتے ہیں, یا بنیا ارکب معنا
ولا تكن مع الكافرين، اے میرے بیٹے میرے ساتھ میں آ جا، اس کشتی میں سوار ہو جا، مومن بن جا، میرے ساتھ میں آ جا، ولا تكن مع الكافرين، اللہ کا انکار کرنے والا نہ بن. نوح کا بیٹا جواب دیتا ہے، قال سابیلا جبل یعصمنی من الماء، میں پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ جاؤں گا اس پانی سے بچنے کے لیے. نوح علیہ الصلوۃ والسلام جواب دیتے ہیں، لا آتم الیوم من امر اللہ، آج تجھے اللہ کے عذاب سے کوئی نہیں بچا سکتا. وحال بینہما الموج فکان من المغرقین، ابھی یہ بات چیت آپس میں چل رہی تھی کہ ایک موج آئی، ایک لہر آئی اور اس کو بہا کر لے گئی اپنے بیٹے کو اپنی آنکھوں کے سامنے. جب ڈوبتا ہوا نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا، باپ سے محبت دل کے اندر جاگ اٹھی، ہاتھ اٹھا دیا اللہ کے سامنے اور کہا، یا ربی ان ابنی من اہلی وان وعدک الحق وانت احکم الحاکمین، اے میرے پروردگار، تو نے کہا تھا کہ میں تیرے گھر والوں کو، تیرے خاندان والوں کو بچا لوں گا، یہ میرا بیٹا تو میرے خاندان سے، میرے اہل سے. آواز آئی، یا نوح انہ لیس من اہلک انہ عمل غیر صالح، اے نو یہ تیرا بیٹا تیرے خاندان سے نہیں، تیرے اہل و عیال سے نہیں ہے، کیونکہ اس نے شرک کیا، اس کے اعمال درست نہیں ہے. معلوم یہ ہوا کہ شرک کرنے کی وجہ سے اللہ رب العالمین نوح کے بیٹے کو نوح کا بیٹا بھی ماننے کے لیے تیار نہیں. اور یہ بھی معلوم ہوا کہ نوح علیہ الصلوۃ والسلام اتنے جلیل القدر نبی ہونے کے باوجود بھی، رسول ہونے کے باوجود بھی، شرک کرنے والے بیٹے کو بھی نہیں بچا سکتے. اور ایسا نہیں ہے کہ صرف اللہ نے بتا دیا ہو، بلکہ ڈانٹ بھی لگائی نوح علیہ السلام کی اور کہا، فلا تسلم ما ليس لك به اني اعوذك ان تكون من الجاهلين، آج کے بعد کبھی ایسا سوال دوبارہ مجھ سے مت کر دینا، ورنہ سمجھ لینا کہ تو بھی جاہلوں میں سے ہو جائے گا. اللہ اکبر، یہ ہے شرک. اور قرآن کریم کو اٹھا کر دیکھو، اللہ رب العالمین نے لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی اور نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی کے تعلق سے بیان فرمایا، دونوں نبیوں کی بیویاں ہیں، ایک نوح کی بیوی ہے اور ایک لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی ہے. اللہ کا قرآن بیان کرتا ہے، وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا لِّلَّذِينَ كَفَرُوا امْرَأَتَ نُوحٍ وَامْرَأَتَ لُوطٍ، دونوں نے کفر کیا. جی تو یہ میرے دو نیک بندوں کی بیویاں، فخانتاہما، لیکن ان کی بات کو نہیں مانا، فلم یغنیا عنہما من اللہ شیئا، تو یہ دونوں بھی ان دونوں کو اللہ کے عذاب سے نہیں بچا سکتے. وقیل ادخل النار مع الداخلین، اور ان سے بھی کہہ دیا جائے گا کہ جہنم میں داخل ہونے والوں کے ساتھ میں جہنم کے اندر چلی جاؤ. بیٹا نوح کا، لیکن نوح علیہ الصلوۃ والسلام شرک کی وجہ سے اس کو ابھی نہیں بچا پا رہے ہیں. بیوی ہے لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی، لیکن شرک اس نے کر لیا تو لوط علیہ الصلوۃ والسلام اپنی بیوی کو بھی نہیں بچا سکتے. اور آگے دیکھیے، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کہ ان کے بعد اتنا بڑا مقام و مرتبہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا ہے کہ ان کے بعد، یعنی ابراہیم کے بعد، جتنے بھی نبی جتنے بھی رسول اس دنیا کے اندر آئے، وہ سارے کے سارے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد ہی کے اندر آئے. اللہ، جتنے نبی، اسماعیل کیوں نہ ہو، اسحاق کیوں نہ ہو، یعقوب کیوں نہ ہو، یوسف کیوں نہ ہو، چاہے وہ داؤد کیوں نہ ہو، سلیمان ہو، موسیٰ ہو، عیسیٰ ہو، چاہے ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیوں نہ ہو، سب ابراہیم کی اولاد. اللہ بھائی، مقام ابو الانبیاء بھی کہا جاتا ہے، اللہ نے خلیل اللہ کہا ہے، میرا دوست ہے. اور آپ کو معلوم ہے دوست کے لیے عربی میں صدیق کا لفظ آتا ہے اور خلیل کا لفظ آتا ہے. صدیق کے معنی دوست ہوتا ہے اور خلیل کے معنی جگری دوست ہوتا ہے، جگری دوست. اور انسان کے جو جگری دوست ہوتے ہیں نا، وہ بہت کم ہوتے ہیں، دوست تو سب ہوتے ہیں، خلیل اللہ. لیکن معاملہ کیا ہے، حدیث کے اندر آیا، اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کل قیامت کا دن ہوگا،
حضرت ابراہیم علیہ السلام والسلام کی نگاہ پڑے گی اپنے باپ آدر کے اوپر, دیکھیں گے الا وجی غبرۃ و قطرہ, چہرہ کالا پڑ چکا ہے, غرض و غبار سے ہٹا ہوا ہے اور ادھر سے ادھر بھاگا بھاگا پھر رہا ہے. آواز دیں گے, اے میرے ابا جان, ان علم اقل انک لا تاتینی, کیا میں نے تجھ سے دنیا کے اندر نہیں کہا تھا کہ میری نافرمانی نہ کر, میری بات مان لے. جب وہ قیامت کی ہولناکیوں کو دیکھے گا تو جواب دے گا, اے میرے بیٹے, آج میں تیری نافرمانی نہیں کرتا, لا آفی کل یوم, آج میں تیری نافرمانی نہیں کرتا, میں تیری بات ماننے کے لیے تیار ہوں, جو تو کہے وہ ماننے کے لیے تیار ہوں. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ سے دعا کریں گے, میرے پروردگار, یا ربی انک بعثتنی, اللہ تخزینی یبع یوم یبعثون, اے میرے پروردگار, تو نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ قیامت کے دن تجھے رسوا نہیں کریں گے, اے اللہ, ایو اذ ینخذا من ابل ابعد, اے میرے پروردگار, اس سے بڑی میرے لیے رسوائی اور کیا ہوگی, آج میرا باپ کس طریقے سے میدان محشر کے اندر گھوم رہا ہے اور چہرے پر اس کی سیاہی موجود, چہرہ کالا پڑ رہا ہے, قرض و غبار سے اٹا ہوا ہے, اس سے زیادہ میرے لیے اور رسوائی اور کیا ہو سکتی ہے. اللہ سے دعا کرو, اللہ کا جواب ہوگا, انی حرمت الجنت علی الکافرین, میں نے اس کے اوپر جنت کو حرام کر دیا. آواز آئے گی, یا ابراہیم ما تاتب جلئی, تمہارے پیروں کے پاس میں کیا ہے ابراہیم؟ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام دیکھیں گے تو اللہ رب العالمین نے ابراہیم کے والد آزر کو ایک بچھو کی شکل میں بنا دیا ہوگا اور فرشتے اس کے پیروں کو پکڑ کر گھسیٹتے ہوئے لے کر جا رہے ہوں گے, فَيُلْقَى فِي النَّارِ, اور اس کو جہنم میں پھینک دیا جائے گا. انسان رہے گا تو بے عزتی ہوگی نا, رسوائی ہوگی, اسے جانور بنا دیا. اب ابراہیم علیہ السلام کی کوئی رسوائی, تو نوح علیہ الصلوۃ والسلام بیٹے کو نہیں بچا سکے, لوط علیہ الصلوۃ والسلام بیوی کو نہیں بچا سکے, اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے باپ کو نہیں بچا سکے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ سارے کے سارے مشرک تھے. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء, اللہ شرک کو معاف نہیں کرے گا, اس کے ساتھ جس کو چاہے گا معاف. اور یہ بات جب آگے بڑھ کر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی, بخاری شریف کی وہ مشہور حدیث اٹھا کر دیکھیے, آپ کو معلوم ہوا کہ میرا چچا جس نے زندگی پر میرا ساتھ دیا اور کبھی میرے اوپر کوئی پریشانی نہیں آنے دی, خود اللہ کے نبی فرماتے جب تک میرا چچا زندہ رہا مکہ والے مجھے کم ستایا کرتے تھے, اور جب میرے چچا کا انتقال ہو گیا مکہ والوں نے ستانا زیادہ کر دیا, زیادہ ستانے لگے. وہ چچا جس نے دادا کے انتقال کے بعد یعنی عبد المطلب کے مرنے کے بعد 6 سال کی عمر میں اپنے بھتیجے کی انگلی پکڑ لی ہو اور پھر نبوت کے بعد تک بھی نہ اپنے بھتیجے کا ہاتھ نہ چھوڑا ہو, جس نے اتنا ساتھ دیا, حدیثوں کے اندر آتا ہے, مؤذنین نے لکھا ہے کہ ابو طالب اتنے بڑے سردار تھے کہ ان کے بستر پر خود ان کے بیٹوں کو بھی بیٹھنے کی اجازت نہیں تھی, لیکن میرے نبی کو اپنے بستر پر سلایا کرتے تھے, کتنی محبت کرتے. آج وہی چچا کے مرنے کا وقت بستر پر لیٹا ہوا ہے, اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پاس میں پہنچتے ہیں اور آ کر کہا, یا عمی قل لا الہ الا اللہ کلمۃ اشہد لک بہا عند اللہ, اے میرے چچا لا الہ الا اللہ کہہ لو, میں کل قیامت کے دن اللہ رب العالمین کے سامنے گواہی دوں گا, میرے چچا نے اپنے موت کے وقت میں, مرنے کے وقت میں میرے سامنے میرے کان میں اللہ کلمہ پڑھا تھا, میں گواہی دے دوں گا. پریشان ہے, ابھی مر جائے گا, عذاب شروع ہو جائے گا, مشرک ہے, زندگی پر ساتھ دیا, میری ہر پریشانی کو اپنی پریشانی سمجھا, ایسا آدمی اگر چلا جائے اور عذاب ہو اس کو, سوچا کہ کسی طریقے سے بچ جائے, برابر کہہ رہے ہیں. فلم یصل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
حدیث کے اندر آتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم برابر اس سے کہتے رہے. لیکن حدیث کے اندر یہ بھی آتا ہے کہ ابو جہل اور عبداللہ بن امیہ یہ دونوں وہیں پر کھڑے ہوئے تھے جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہتے تھے لا الہ الا اللہ کہو کلمت نشہد لک بہا عند اللہ میں گواہی دے دوں گا اللہ کے پاس میں, تو یہ دونوں کہتے تھے اترغب عن ملت عبد المطلب, اے ابو طالب کیا موت کے وقت میں تم عبد المطلب کے دین کو چھوڑ دو گے, کیا موت کے وقت میں تم عبد المطلب کے دین سے پھر جاؤ گے, یہ دونوں کے دونوں یہ کہا کرتے تھے. اب ادھر اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں اور وہ ادھر بار بار کہہ رہا ہے. حدیث کے اندر آیا کہ ابو طالب کی موت کے وقت میں جو آخری الفاظ تھے وہ یہ تھے کہ انا علی ملت عبد المطلب وابا ان یقول لا الہ الا اللہ, میں اپنے باپ عبد المطلب کے دین پہ مر رہا ہوں اور میں انکار کرتا ہوں لا الہ الا اللہ کا انکار کر کے جا رہا ہوں. انتقال ہو گیا, موت آ گئی, چچا کو کلمہ نہ پڑھوا سکے, اب پریشان ہے کہ کیا کیا جائے. حدیث کے اندر آتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لَأَسْتَغْفِرَنَّ لَكَ, اے میرے چچا میں تیرے لیے بخشش کی دعا مانگوں گا, بخشش کی دعا کروں گا, میں تیرے لیے مغفرت مانگوں گا. آسمان سے آیت نازل ہوتی ہے, بخاری کی روایت ہے مَا كَانَ لِلنَّبِيِّ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَن يَسْتَغْفِرُوا لِلْمُشْرِكِينَ وَلَوْ كَانُوا أُولِي قُرْبَى, کسی نبی کے لیے یہ مناسب نہیں ہے, کسی مومن کے لیے یہ مناسب نہیں ہے کہ وہ کسی مشرک کے لیے مغفرت کی دعا کرے, ولو کانوا اولی قربا, اگرچہ وہ اس کا قریبی رشتے دار کیوں نہ ہو. اللہ اکبر, شرک سمجھ میں آ رہا ہے نا آپ لوگوں کو کتنی خطرناک چیز. اور اسی لیے قرآن کریم کے اندر ایک جگہ پہ اللہ رب العالمین نے 18 نبیوں کا ذکر کیا اور نام لے کر ذکر کیا, نام لے کر, داؤد, سلیمان, ایوب, یوسف, موسیٰ, عیسیٰ, ذوالفقار, نوح, نام لیا اللہ رب العالمین, 18 نبیوں کا نام لیا. 18 نبیوں کا نام لے کر آگے اللہ رب العالمین نے بیان فرما دیا وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, اگر یہ سارے کے سارے شرک کر لیتے تو ہم ان کے اعمال بھی برباد کر دیتے. نبیوں کا ذکر کرنے کے بعد اللہ فرما رہا ہے کہ شرک اتنی خطرناک اور اتنی گھنونی چیز ہے, اگر یہ بھی شرک کر کے آئے ہوتے تو ہم ان کے بھی اعمال برباد کر دیتے. میں ابھی تک آپ کو یہ بتا پایا ہوں کہ شرک جو ہے بہت ہی بڑا جرم ہے, یعنی یوں سمجھ لیجئے کہ سب سے بڑا جرم ہے اللہ رب العالمین کی نظر. نبی کے چچا کیوں نہ ہو, باپ کیوں نہ ہو, بیٹا کیوں نہ ہو, بیوی کیوں نہ ہو, اگر مشرک ہے تو اللہ کے عذاب سے نہیں بچ سکتی اور یہ بچا بھی نہیں سکتی. قیامت کے دن اللہ رب العالمین ایک آدمی کو جہنم میں ڈالے گا. اللہ اکبر, غور سے سنیے حدیث, بخاری کی روایت ہے یہ بھی, ایک آدمی کو اللہ رب العالمین جہنم میں ڈالے گا. ان سے پوچھے گا, اس سے پوچھے گا اگر تیرے پاس میں زمین و آسمان بھر کے سونا ہو, مل الارض ذهبًا, زمین و آسمان بھر کر تیرے پاس میں سونا موجود ہو, اکنت تبتغی بہ, تو کیا تو اس جہنم سے بچنے کے لیے وہ سونا سب مجھے دے دے گا. آدمی کتنا لالچی ہوتا ہے, ایک فیکٹری آ گئی دوسری لگ جائے, ایک دکان آ گئی دوسری آ جائے, ایک مکان بن گیا دوسرا آ جائے, ایک گاڑی خرید لی دوسری کیسے آئے, دنیا میں یہ سوچتے رہتے ہیں نا. آج اگر کسی کے پاس میں 10 گرام سونا ہے تو 20 گرام کر لوں, کسی کے پاس 100 گرام ہے وہ 200 گرام کے چکر میں لگا ہوا ہے. عورتوں کا بھی یہی معاملہ ہے کیونکہ زیور کی وہ بھی بڑی شوقین ہوتی ہے, اور مردوں کے اوپر تو اللہ رب العالمین نے سونا پہننا حرام ہی کیا ہے, لیکن عورتوں کا معاملہ یہ ہے کہ وہ بڑی شوقین ہوتی ہیں, بڑے زیور اکٹھا کرتی ہیں. کچھ عورتوں کا معاملہ تو یہ ہے کہ وہ اس میں زکات تک نہیں نکالتی ہیں, لیکن چونکہ زکات میرا ٹاپک نہیں ہے, میں یہ بتا رہا تھا کہ انسان کتنا لالچی قسم کا ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر فرمایا کہ اس کا پیٹ تو صرف قبر کی مٹی ہی بھر سکتی ہے. اتنا لالچی انسان, جب اللہ اس سے قیامت کے دن پوچھے گا کہ بتا تیرے پاس سونا آسمان و زمین بھر کر اگر ہو تو کیا اس جہنم سے بچنے کے لیے تو سب مجھے دے دے گا, قال نعم,
وہ جواب دے گا ہاں میرے پروردگار تو پوری زمین و آسمان کی بادشاہت اور اس میں جتنا بھی سونا جو کچھ بھی اگر میرے پاس ہے تو سب لے لے لیکن اے اللہ مجھے جہنم میں جانے سے بچا لے. تو پروردگار اس بندے سے کہے گا اے میرے بندے میں نے تو دنیا کے اندر تو اس سے بہت ہی ہلکی سی چیز مانگی تھی, میں نے زمین آسمان بھر کے سونا تو اس سے نہیں مانگا تھا, زمین و آسمان کی بادشاہ تو میں نے تو اس سے نہیں مانگی تھی, میں نے تو اس سے بہت ہی آسان سی چیز مانگی تھی اور وہ یہ تھی کہ میرے ساتھ میں تو شرک نہیں کرنا, میرے ساتھ میں کسی کو شریک مت کرنا. پابیتا لیکن تو نے انکار کر دیا اور تو نے میرے ساتھ میں شرک کیا, اس وجہ سے آج تجھے جہنم میں جانا پڑ رہا ہے, اس شرک کی وجہ سے جہنم میں جا رہا ہے. اور پوری زمین بھر کے سونا اللہ رب العالمین کو دینے کے لیے تیار. اللہ نے کہا میں نے اتنی بڑی چیز نہیں مانگی تھی تجھ سے دنیا کے اندر, ایک چیز مانگی تھی بڑی چھوٹی سی تھی, اگر تو چاہتا تو بچ سکتا تھا, اور وہ تھا کہ میرے ساتھ میں شرک کرنا نہ کرنا, اس تو نے شرک کر لیا اس وجہ سے تجھا. اچھا ایک بہت پیاری بات بتاؤں آپ لوگ شرک کے تعلق سے, دیکھیے جب شرک کے تعلق سے یا بدعتوں کے تعلق سے بات کی جاتی ہے تو ہمارے بہت سارے بھائیوں کو بڑا برا لگتا ہے, کبھی کبھی کہتے ہیں کیا ہمیشہ وہی باتیں کرتے رہتے ہیں. اچھا ہم انسان کیا ہیں, اشرف المخلوقات ہیں کہ ہم سارے انسان کیا ہیں, اشرف المخلوقات ہیں, باقی جتنی مخلوق ہیں سب کا مرتبہ ہم سے کم ہے اور جانوروں کا تو سب سے زیادہ کم ہے. یہ نقطہ یاد رکھیے, ساری مخلوق ہم سے کم اور جانور تو سب سے زیادہ کم, ان کی تو کوئی حیثیت نہیں, جانوروں کی کوئی حیثیت نہیں, کیونکہ ان کے اندر نہ عقل ہوتی ہے نہ شعور ہوتی ہے, کیا کرنا کیا نہیں کرنا انہیں کچھ نہیں پتا ہوتا, جانوروں کا درجہ سب سے کم ہے. لیکن ہم انسان جو اشرف المخلوقات ہیں, روزانہ قرآن و حدیث سنتے ہیں, توحید کی باتیں سنتے ہیں, شرک کی باتیں سنتے ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی ہماری سمجھ میں توحید اور شرک نہیں آتا. لیکن آپ کو میں بتاؤں کہ یہ جانور جن کی کوئی حیثیت نہیں ہے وہ جانور جانتے ہیں کہ اللہ کی توحید کیا ہے اور شرک کیا ہے, جانور جانتے ہیں. سورہ نمل اٹھائیے, 19واں پارہ, سلیمان علیہ السلام کا ذکر ہو رہا ہے سورہ نمل کے اندر. اللہ رب العالمین نے ان کو ایسی حکومت عطا فرمائی تھی کہ وہ جانوروں کی بولیاں سمجھ لیتے تھے. فرمایا وتفقد الطير فقال ما لي لا ارى الهدهد, ایک بار جا رہے سارے پرندوں کی حاضری لی, دیکھے کون کون حاضر ہے کون کون غائب ہے, پرندوں کی حاضری لی. وتفقد الطير فقال ما لي لا ارى الهدهد, دیکھا کہ حدود پرندہ غائب ہے, ما لي لا ارى الهدهد, حدود کہاں گیا, کیوں دکھائی نہیں دیتا, کہاں چلا گیا, غائب ہو گیا, کہاں چلا گیا. لأعذبنه عذابا شديدا او لأذبحنه او لياتيني بسلطان مبين, میں اس کو سخت عذاب دوں گا, عذاب شدیدا, جب وہ آئے گا حاضر نہیں ہے نا, تو میں اسے سخت عذاب دوں گا اور یا دبا ہی کر ڈالوں گا, اولا یاتینی لسلطان مبین, یا غائب ہونے کی کوئی وجہ معقول بیان کر دے کہ میں اس وجہ سے غائب تھا. سمجھ آ رہا ہے نا, نیند تو نہیں آ رہی ہے آپ لوگوں کو, رات کافی ہو رہی ہے اس لیے میں پوچھ رہا ہوں. اچھا دیکھیے یہاں پر کیا کہا, یا تو دبا کر دوں گا یا سزا دوں گا یا چھوڑ دوں گا اگر بتا دیا, ملزموں کے ساتھ یہی معاملہ ہوتا ہے, یا تو انہیں سزا دی جاتی ہے, یا جرم بہت زیادہ سنگین ہے تو ان کو پھانسی دے دی جاتی ہے, یا اگر وہ مجرم نہیں ہے ملزم نہیں ہے بے گناہ ہے تو انہیں چھوڑ دیا جاتا ہے. فما کہتا غیر بعید, ابھی تھوڑی سی دیر گزری تھی دیکھا کہ وہ حدود پر اڑتا ہوا چلا رہا ہے, سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سے پوچھا کہاں تھے, جواب دیتا ہے فقال احدت بما لم تحد به وجئتك من سبع نبع يقين, میں ایک ایسی خبر لے کر آیا ہوں جس کے بارے میں تمہیں بھی جانکاری نہیں ہے, اور میں ملک سبا اڑ کر گیا تھا وہاں سے خبر تمہارے پاس میں لے کر آ رہا ہوں. سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام ملک شام میں رہا کرتے تھے اور یہ
ملک سبا تقریباً 1500 میل کا فاصلہ ہے دونوں کے درمیان، وہاں سے آ رہا ہوں. کہا کہ میں ملک سبا سے خبر لے کر آ رہا ہوں، من سبا ان بنبا یقین، سبا سے ایک نبا لے کر آیا ہوں، یعنی یہ خبر لے کر آیا ہوں. سلمان علیہ السلام نے کہا اچھا کیا خبر لے کر آیا ہے؟ اب دیکھو کیا کہہ رہا ہے، وجدتھا وقومھا انی وجدت امراتا تملکھم واوتیت من کل شیء ولھا عرش عظیم. میں جب وہاں پر اڑ کر گیا تو میں نے دیکھا وہاں پر ایک عورت حکومت کر رہی ہے، اس کا ایک بہت بڑا تخت ہے اور وہ سارے کے سارے لوگ سورج کے سامنے سجدہ کر رہے ہیں. وہ عورت بھی سورج کے سامنے سجدہ کرتی ہے، وہ قوم بھی پوری سورج کے سامنے سجدہ کرتی ہے. وجدتھا وقومھا، میں نے اس کو بھی دیکھا اور اس کی قوم کو بھی دیکھا، یسجدون للشمس من دون اللہ، جو اللہ کے علاوہ سورج کے سامنے سجدہ کر رہے ہیں. یعنی ایک پرندے کو بھی معلوم ہے کہ سجدہ کس کے سامنے کرنا چاہیے اور کس کے سامنے یہ سجدہ کر رہے ہیں. نہیں معلوم ہے کہ نہیں؟ ورنہ یہ کہنے کی کیا ضرورت تھی کہ میں نے دیکھا اللہ کے علاوہ سورج کے سامنے جھکے ہوئے. اللہ اکبر، پرندے جانتے ہیں، جانور جانتے ہیں کہ سجدہ کس کے سامنے کرنا چاہیے، ہماری سمجھ میں نہیں. وجدتھا وقومھا یسجدون للشمس من دون اللہ، ہم نے ایک عورت کو دیکھا جو اللہ کے ساتھ، اللہ کے علاوہ عورت کو بھی دیکھا، اس کی قوم کو بھی دیکھا، جو اللہ کے علاوہ سورج کے سامنے سجدہ کر رہے تھے. اور اپنی تقریر کو اس نے یہیں پہ ختم نہیں کیا، بلکہ اپنی تقریر کو جاری رکھتے ہوئے کہتا ہے، اللہ یسجد للہ الذی یخرج الخبا فی السماوات والارض. سجدہ تو اللہ کے سامنے کرنا چاہیے تھا جو زمین و آسمان کا رب ہے. اللہ، جانوروں کو بھی معلوم زمین و آسمان کا رب کون ہے. اور پھر دیکھیے، ابھی تقریر بند نہیں کی ہم نے اپنی، کہہ رہا ہے سجدہ تو اس کے لیے کرنا چاہیے جو زمین و آسمانوں کا رب ہے، اللہ لا الہ الا ہوا رب العرش العظیم، اللہ ہی ہے، اس کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں اور وہی عرش عظیم کا بھی رب ہے. اب جا کے اس کی تقریر ختم ہوتی. اتنی خبر لے کر آیا تھا سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس. میں بتا یہ رہا ہوں آپ کو کہ جانور کو بھی معلوم ہے کہ سجدہ کس کے سامنے کرنا ہے، جانوروں کو معلوم ہے. اب بتائیے، ہم ان جانوروں سے بھی گئے گزرے ہیں کہ نہیں؟ قرآن کریم کے اندر اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا، میں یہ بتا رہا تھا کہ آج جب شرک کی بات کی جاتی ہے، توحید کی بات کی جاتی ہے، تو چڑھتے ہیں کچھ لوگ، چڑھتے ہیں کہ ہمیشہ شرک توحید توحید شرک یہی لگا رکھا ہے، اس کے علاوہ کچھ اور بھی بتاؤ. قرآن کریم کے اندر اللہ نے فرمایا کہ جب جہنمیوں کو جہنم کے اندر ڈال دیا جائے گا، اللہ سے سوال کریں گے، فَحَلْ إِلَىٰ خُرُوجٍ مِّن سَبِيلٍ، اے اللہ کوئی نکلنے کا راستہ ہو تو بتا دے، کس وجہ سے مجھے جہنم کے اندر ڈال دیا گیا. اللہ جواب دے گا، ذالکم بانہ اذا دعی اللہ وحدہ کفرتم، جب تمہارے سامنے ایک اللہ کی بات کی جاتی تھی، تمہیں ایک اللہ کی طرف بلایا جاتا تھا، کفرتم، تو تم منع کر دیا کرتے تھے. وَإِن یُشْرَک بِهِ تُؤْمِنُوا، اور جب اس کے ساتھ میں شرک کی بات کی جاتی تھی تو تم یقین کرتے تھے، بات مان جایا کرتے تھے، تم پسند کر لیا کرتے تھے. یعنی ایک اللہ کی طرف بلایا جائے تو انکار کر دیتے تھے، نہیں آتے تھے، اور جب اس کے ساتھ میں کسی کو شریک کیا جائے، وہیں یشرک بھی تو منو، تو فوراً مان لیا کرتے تھے. آج دیکھیے، اللہ کی بات بتائیے تو نہیں سمجھ رہے، لیکن جب کہیں کہ ارے فنا صاحب تھے وہ ہوا میں اڑتے تھے، اب خوش ہو رہے ہیں. ابھی توحید کی باتیں چل رہی ہیں، شرک کی باتیں چل رہی ہیں، تو کیا یہ مولانا یہ ہمیشہ توحید توحید شرک شرک توحید یہی سب بیان کرتے رہتے ہیں؟ اور جیسے ہی وہ مولانا صاحب نے بیان کرنا شروع کیا، ایک پیر صاحب سے ایک فلانے صاحب سے، وہ ہوا میں اڑتے تھے، وہ مسلح پانی میں بچھا دیا کرتے تھے، اور انہوں نے جہاز نکال دیا 12 سال کے بعد، ان اتنوں کو زندہ کر دیا. اب اچھا لگ رہا ہے، بہت اچھا لگ رہا ہے سننے میں، بڑا مزہ آ رہا ہے سنتے میں. تو یہی ہے، جب ایک اللہ کی بات کی جا رہی ہے تو انکار کر رہے ہیں، منع کر رہے ہیں، نہیں سمجھ میں آ رہا ہے، اور جب اللہ کے ساتھ شرک کیا جا رہا ہے تو بہت اچھا لگ رہا ہے سنتے میں. فرمایا کہ تمہیں اس وجہ سے جہنم کے اندر ڈال دیا. اور ایک اور آیت کے اندر فرمایا،
وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ، دیکھیے یہ تو جہنم کے اندر جب جائیں گے اس وقت، اور ابھی دنیا کا کیا معاملہ ہے؟ وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ اشْمَأَزَّتْ قُلُوبُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ، جن کا ایمان اللہ پر نہیں ہے، آخرت کے اوپر جن کا ایمان نہیں ہے، جب ان کے سامنے اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کی پیشانی پر بل پڑ جاتے ہیں، ناراض ہوتے ہیں، غصہ ہوتے ہیں، یہی سب بتاتے رہتے ہو ہمیشہ، یہی سب کیا ضرورت تھی یہ سب ٹاپک چھیڑنے کی، یہ سب ٹاپک بتانے کی، ماتھے پر پیشانی پر سروتیں پڑ جاتی، نشان پڑ جاتے، نام منہ چڑھا لیتے. وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ اشْمَأَزَّتْ قُلُوبُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِهِ إِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ، اور جب اللہ کے علاوہ کسی دوسرے کی باتیں بتائی جاتی ہیں تو خوش ہو جاتے ہیں. یہ ہے کبھی معاملہ دنیا کے اندر؟ تو دنیا کا یہ معاملہ ہے کن لوگوں کا؟ لا یؤمنون بالآخرۃ، جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے، اور جب جہنم میں چلے جائیں گے تو پوچھیں گے اللہ ہم کیوں آئے، تو اللہ رب العالمین جواب دے گا کہ ایک اللہ کی طرف بلاتے تھے تو تم انکار کر دیتے تھے، اور جب تم سے اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کی بات ہوتی تھی تو تم مان لیا تھا. تو یہ شرک کے تعلق سے چند باتیں میں نے آپ لوگوں کے سامنے رکھی، اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر بدعت کی بات چھیڑ دی جائے تو ابھی اس کو بھی بہت ٹائم ہے. میرا خیال یہ ہے کہ اس پروگرام کو جو لوگ منعقد کرتے ہیں، آئندہ کبھی کسی دوسرے عالم سے آپ بدعت کے تعلق سے بلوا لیجئے گا. شرک کے تعلق سے چند باتیں تھیں جو میں نے سوچا کہ شاید آپ لوگوں کے کام آ جائیں یہ، اور ذہن میں بیٹھ جائیں. اس انداز میں میں نے بتانے کی کوشش کی ہے کہ شرک کیا ہے اور اس کا نقصان کیا ہے، وہ آپ لوگوں کے ذہن میں بیٹھ جائے، اس انداز میں میں نے بتانے کی کوشش کی. اور دوسری چیز یہ کہ ابھی بدعت کا جہاں تک معاملہ ہے، تو ناظم جلسہ نے بتایا اس آپ کو کہ شرک اور بدعت یہ دونوں الگ الگ ٹاپک ہیں. سوچا میں نے یہ تھا کہ ٹائم بچے گا تو بدعت بھی بچائیں گے، بتائیں گے آپ لوگوں کو، لیکن بدعت بھی ایسی چیز ہے کہ اس کے لیے بھی ٹائم چاہیے، اور ایک الگ سے کوئی تقریر ایک گھنٹے کی یا سوا گھنٹے کی ہونا چاہیے، اس سے ہمیں آپ کو بدعت کے تعلق سے معلوم ہو، ورنہ بات ادھوری رہ جائے گی تو آپ لوگوں سے کچھ میں سمجھتا ہوں اتنا حاصل نہیں ہو پائے گا جتنا حاصل ہونا چاہیے تھا. تو میں اپنی بات کو یہیں پہ ختم کر دیتا ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ شرک کے تعلق سے کافی باتیں آپ لوگوں کے سامنے آ گئیں. دعا کیجیے اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو شرک سے بچائے، توحید پر چلائے. اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کی نیک اعمال کو قبول فرمائے. آمین تقبل یا رب العالمین. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.